اب آپ اس مبارک سلسلے کا آخری حلقہ سماعت فرمائیں. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء وخاتم الانبیاء والمرسلین سیدنا وقائدنا وحبیبنا وشفیعنا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. قال النبي صلى الله عليه وسلم تركتكم على البيضاء ليلها كنهارها أو كما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگو، دوستو، بھائیو، عزیز نوجوانوں، آج سیرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلہ دروس کا تقریباً آخری درس ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کا جو یہ سلسلہ قبل بعثت، قبل ولادت سے شروع ہوا تھا، وہ مختلف دروس میں چلتا ہوا ہم اس مقام پہ پہنچے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع پہ جانے کا اعلان فرما دیا. جیسا کہ آپ الحمدللہ پڑھ چکے یا سن چکے کہ حج تو 8 ہجری میں فرض ہو گیا، لیکن پہلی دفعہ حج 9 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہ کو امیر الحج بنا کے بھیجا، اور اس کے بعد جو احکامات مشرکین کے بارے میں اترے تھے اور برات عن المشرکین کے بارے میں اترے تھے، ان اعلانات کے لیے سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بھی بھیجا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ہجری میں حج کا ارادہ فرمایا، اور یہ حضور کا پہلا حج اور آخری حج. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرے تو 4 کیے ہیں، لیکن آپ کی زندگی مبارک میں فرض ہونے کے بعد یہ پہلا اور آخری حج ہے، اسی کے لیے اس کا نام حجۃ الوداع ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب حج پہ تشریف لے چلے اور مختلف اکناف و اطراف سے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے قافلے حضور کے ساتھ حج کرنے کے لیے شریک ہوئے، تو آج آپ اس منظر کو سامنے رکھیں اور اللہ کے قرآن کی حقانیت کو سامنے رکھیں کہ جس فتح مبین کا اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم حدیبیہ جا رہے تھے تو 1400 کا لشکر آپ کے ساتھ تھا، اور آج اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیں کہ 1,00,000 سے زیادہ صحابہ حضور کے ساتھ حج پہ تھے.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا حج جو ہے وہ حج قران کا احرام باندھا، اسی لیے امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک حج قران جو ہے وہ افضل ہے. اور اس حج کے دوران حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ ایک بوڑھا آدمی ہے اور اس کو رسی باندھ کے باقاعدہ دو نوجوان جو ہیں وہ کھینچ کے چلا رہے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بھئی یہ کیا بات ہے، ایسا کیوں ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو طلب فرمایا تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے باپ ہے، یہ ہم اس کے بیٹے ہیں، اس نے منت مانی تھی کہ مجھے پیدل حج پہ لے جاؤ اور رسی باندھ کے پکڑ کے گھسیٹ کے لے جاؤ، تو اب اس کی منت ہے، ہم کیا کریں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ تو اپنے بندوں کو عذاب میں ڈالنا نہیں چاہتے، اللہ کا دین تو بڑا آسان ہے، لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها، اللہ کسی بندے کو اس کی طاقت سے زیادہ تکلیف نہیں دیتے. اگر اس نے منت مانی ہے تو اس کا ایک طریقہ یہ بھی تو ہے، اس کے ہاتھ کو پکڑ لو، یہ تو نہیں کہ رسی باندھ کے کھینچو اور ایک انسان کی توہین کی جائے. اللہ تبارک و تعالیٰ ایسی منت کو تو قبول نہیں فرماتے جس میں ایک انسان کی توہین ہو، انسانیت کی تذلیل ہو. مقصد یہ ہے کہ پیدل جاؤں گا ادب کے ساتھ، خضوع کے ساتھ، تو تم اپنے باپ کا ہاتھ پکڑ لو اور لے جاؤ. اور اسی اثنا میں ایک عورت نے، ایام حج کے دوران میں ایک عورت نے چھوٹا بچہ، دودھ پینے والا بچہ، ایسے پکڑ کے حضور کے سامنے کیا اور سوال کیا، الہذا حج یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا رسول اللہ اس بچے کا بھی حج ہوگا؟ آپ نے فرمایا نعم ولک اجر، اس کا بھی حج ہوگا اور تمہیں ثواب بھی ہوگا، اس بچے کا بھی حج ہوگا اور تمہیں اس کا اجر بھی ملے گا کہ تم اس کو اٹھائے اٹھائے پھر رہی ہو طواف میں، صفا میں، منا میں، عرفات میں، مزدلفہ میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو تمہیں اجر بھی دیں گے. تو اسی لیے پھر ائمہ فقہا نے ان احادیث مبارک کی روشنی میں یہ مسئلہ استنباط کیا کہ اگر کوئی بچہ نابالغ ہے، دودھ پینے والا ہے، دو سال عمر ہے، چار سال عمر ہے، یعنی قبل البلوغ بھی اگر وہ حج کرے تو اس کو پورے حج کا ثواب ملتا ہے، لیکن اس کا حج یہ فرض ساقط نہیں ہوتا، کیونکہ فرضیت حج کی تب ہوتی ہے جب انسان بالغ ہو جاتا ہے. تو جب لڑکا بالغ ہی نہیں ہوا تو ابھی تو اس کا حج فرض ہی نہیں ہوا، جب فرض نہیں ہوا تو ادا کیسے ہو؟ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو نفل حج کا باقاعدہ پورے کا پورا ثواب عطا فرماتا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اونٹوں کا سفر کرتے ہوئے چار ذی الحجہ کو مکہ مکرمہ پہنچے اور آپ نے یہ بھی اعلان فرما دیا کہ اگر جو لوگ اپنے ساتھ قربانی کا جانور نہیں لائے ان کو یہ چاہیے کہ وہ عمرہ کرنے کے بعد بال منڈوا ڈالیں یا کٹوا دیں اور احرام کھول دیں، اور پھر 8 تاریخ کو حج کا احرام باندھیں، ان کا حج حج تمتع ہوگا. اور جو لوگ وہاں سے عمرے اور حج کی نیت کر چکے ہیں اور ان کے ساتھ قربانی کا جانور بھی ہے تو وہ احرام نہیں کھول سکتے جب تک کہ حج نہ کریں. تو اسی لیے بعض علماء نے یہ مسئلہ استنباط کیا ہے کہ حج قران ہو ہی تب سکتا ہے جب قربانی کا جانور ساتھ ہو، اگر قربانی کا جانور ساتھ نہ ہو تو حج قران ہوتا ہی نہیں، اس لیے ان کا حج حج تمتع تو ہوگا لیکن حج قران نہیں ہو. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ اظہار واقعہ ہے، یہ حکم نہیں، یعنی یہ اتفاق ایسا تھا کہ اس وقت کچھ لوگ ایسے آئے تھے جن کے ساتھ قربانی کے جانور ساتھ تھے اور کچھ لوگ ایسے تھے جن کے ساتھ قربانی کے جانور نہیں تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری حج مبارک تھا اور امت کو مسئلہ سمجھانا تھا تاکہ تمتع، قران اور افراد کے مسائل جو ہیں وہ پورے کے پورے امت کو سمجھ آ جائیں، ورنہ قربانی ساتھ لانا تو مقصد نہیں ہوتا، اصل مقصد تو قربانی کا ذبح کرنا ہوتا. اب اگر ایک آدمی جانور ساتھ لے آئے اور ذبح نہ کرے تو کیا اس کی حج ادا ہو جائے گی؟ اصل حج کے ادا ہونے کا مقصد جو ہے وہ اللہ کے راستے میں فلیبلغ الہدی محلہ، وہ اپنے مقام پہ پہنچے اور ذبح ہو جائے،
وہ خود ذبح کرے یا وکیل بن کے اس کا کوئی ذبح کر دے. اور دوسری بات یہ ہے کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں آج تو کسی بندے کا ما سوائے اہل مکہ یا اہل مدینہ یا اہل طائف, اور ان کے لیے بھی بڑا یعنی ایک اہم مسئلہ ہے کہ جانور ساتھ لے آئیں, اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ پوری امت کو ہم قران کے حج سے محروم کر دیں گے کہ کوئی حج کر ہی نہیں سکتا, حج قران ہو ہی نہیں سکتا. کیوں, کون بندہ ہوائی جہاز پہ آئے گا اور جانور اپنا ساتھ لے آئے گا؟ اور اسی طرح امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب حضور عمرے کے لیے تشریف لائے تھے تو اس وقت بھی تو حدی کے جانور آپ کے ساتھ تھے اور آپ نے حدیبیہ میں ذبح فرمائے, تو کیا آپ عمرے کے لیے بھی یہ لازم قرار دیتی ہیں کہ ہر بندہ جو عمرہ کرنے کے لیے آئے وہ بھی قربانی کا جانور ساتھ لے کے آئے؟ تو بہرحال یہ ائمہ کے اپنے استدلالات ہوتے ہیں. تمام ائمہ جو ہیں وہ دراصل تابع تو ہوتے ہیں فرمانے رسول عربی کے صلی اللہ علیہ وسلم, لیکن اللہ نے سب کو فہم اپنا اپنا دیا ہوتا ہے, فہم حدیث میں اختلاف ہو سکتا. اسی لیے اب دیکھیں کہ حضور کا حج تو ایک ہے لیکن تین قسمیں ہو گئی. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک قران افضل ہے, امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تمتع افضل ہے, اور امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک مفرد افضل ہے. تو وجہ کیا ہے کہ امام ابو حنیفہ کی دلیل یہ ہے کہ حضور نے حج قران کیا ہے اور حضور کی زندگی کا ایک حج ہے اور افضل نبی افضل حج کریں گے, اس لیے قران جو ہے اگر افضل نہ ہوتا تو اللہ اپنے نبی سے تمتع کرا دیتے, اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے پیغمبر سے حج مفرد کرا دیتے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ یہ فرماتے ہیں کہ حضور نے تو قران کیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, بالاتفاق یہ بات ہے کہ حضور کا حج حج قران ہے, لیکن وہ فرماتے ہیں کہ یہ بھی تو حضور نے حکم دیا کہ بھی جن کے ساتھ جانور نہیں ہیں وہ عمرہ کر لیں. اور جب صحابہ نے مشکل کا اظہار کیا کہ یا رسول اللہ چار دن باقی رہ گئے, ہم اگر احرام کھول دیں گے عمرہ ختم ہو جائے گا, عمرے کی پابندیاں ختم ہو جائیں گی, تو لازمی بات ہے کہ ہر آدمی بیوی بچوں کی طرف بھی رغبت کرے گا, تو ہم پھر اس حال میں جائیں گے. تو آپ نے فرمایا کہ اگر مجھے پتا ہوتا لولا ما سقط الحدی, اگر میں بھی جانور ساتھ لے کے نہ آیا ہوتا تو میں بھی احرام کھول دیتا اور میں بھی تمتع کرتا. تو اس لیے امام احمد ابن حنبل فرماتے ہیں کہ حضور کی تمنا تھی تمتع کرنے کی, لہذا تمتع افضل ہے. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ حج افراد افضل ہے. وہ فرماتے ہیں کہ بھائی فرض ہی اللہ نے حج کیا ہے, عمرہ تو فرض ہے ہی نہیں. للہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, اللہ نے صاحب استطاعت لوگوں پر حج فرض کیا ہے. اب یہ الگ بات ہے کہ وہ پہلے آ رہا ہے تو اس کو تمتع کا موقع مل گیا, ایک آدمی بالکل قریب کے دنوں میں آ رہا ہے اس کو قران کا موقع مل گیا, یہ تو اتفاقات ہیں. اصل فرض تو حج ہے, لہذا حج افراد افضل ہے. اگر کسی نے عمرہ کرنا ہے تو حج کے بعد عمرہ کرتا رہے. تو بہرحال اب دیکھیں کہ سب نے استدلال جو ہے وہ یا قول رسول سے کیا ہے یا فعل رسول سے کیا ہے یا اللہ کے حکم سے کیا ہے, کوئی امام جو ہے وہ اپنی طرف سے نہیں کہتا. یہ بہت سارے کم علم اور جاہل لوگ جو تعصب کا شکار ہیں ان کے دماغوں میں یہ بات ہو جاتی ہے نعوذ باللہ کہ دیکھو جی ہم تو حدیث پہ عمل کرتے ہیں اور یہ حنفی ہیں اور یہ شافی ہیں اور یہ حنبلی ہیں. یہ بات غلط ہے. سب سے بڑے اہل حدیث جو ہیں وہ ائمہ کرام ہیں کہ جن لوگوں نے ایک ایک حدیث پر ریسرچ کی, ایک ایک حدیث پہ محنت کی, ایک ایک حدیث کو سمجھا اور سمجھانے کی کوشش کی, پھر اس موضوع پہ ساری حدیثیں جمع کی تاکہ کوئی ناسخ, کوئی منسوخ, کوئی مقدم, کوئی مؤخر, کوئی مطلق, کوئی مقید, کوئی متواتر, کوئی قطعی الثبوت, کوئی قطعی الدلالہ, کسی پر اقتضاء النص, کسی پر اشارت النص. تو ان سب مسائل کو جب سامنے رکھا تو اللہ تبارک و تعالی, تو اصل معنی میں اتباع کرنے والے تو وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے احادیث کے ذخیرے کو ملخص کرنے کے بعد پوری امت کے لیے خلاصہ پیش کر دیا دین کا, ورنہ ہم تو ایک ایک حدیث ڈھونڈتے اور سمجھنے کے لیے ٹھوکریں کھاتے پھرتے اور پھر بھی ہمیں سمجھ نہ آتا کہ طہارت کے مسئلے میں کتنی حدیثیں ہیں. ان نے کتاب الطہارہ باندھ کے سارے مسئلے لکھ دیے اور ساتھ احادیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی جمع کر. تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یمن سے تشریف لائے. جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ یمن سے تشریف لے آئے اور جہاں سیدہ فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ ٹھہری ہوئی تھی, خیمے تھے اس وقت, گھر تو کوئی تھے نہیں, خیمے لگا کر قیام کیا گیا تھا,
تو حضرت علی جب خیمے میں تشریف لے گئے دیکھا تو بی بی فاطمہ الزہرا غسل فرما کے کپڑے پہن کے تیل لگا کے یعنی تیار ہو کے اپنے خاوند کے لیے بیٹھی ہیں ایک اچھی ہولیے میں، تو حضرت علی کو بڑا غصہ لگا، اس نے کہا کہ یا فاطمہ ماذا تفعلین، تم کیا کر رہی ہو، اتنے عرصے سے ہم آپس میں ملے نہیں ہیں اور پھر میں حالت احرام میں ہوں، تم حج کرنے کے لیے آئی ہو تو آج کیا ضرورت تھی بن کے بن سنور کے بیٹھنے کی؟ تو بی بی فاطمہ الزہرا نے کہا کہ یا علی لا تغضب، ناراض ہونے کی کیا بات ہے، یہ مسئلہ ہے تو جا کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لو، جب ہم نے تمتع کر لیا، ہم نے احرام کھول دیا ہے تو ہم پر تو پابندی ہے نہیں، اور جب ایک عورت احرام کی حالت میں بھی نہیں ہے، احرام سے نکل چکی ہے اور اس کا خاوند بھی سفر سے آ رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ تم بھی متمتع ہو، ہو سکتا ہے کہ تمہارا بھی عمرے کا احرام ہو، تو پھر خاوند کے لیے استقبال کے لیے تو عورت کو تیار ہونا ہے، یہ تو اسلام نے حکم دیا ہے، بلکہ اسلام نے اتنا بڑا حکم دیا ہے کہ جو عورت اچھے لباس پہن کے یعنی اپنا سنگار کر کے اپنے خاوند کی انتظار میں بیٹھتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس عورت کو اتنا ثواب دیتی ہیں جیسے کوئی مجاہد سرحد پہ رات کو پہرا دے رہا ہو، کیونکہ یہ بھی اپنے خاوند کو گناہوں سے بچانے کے لیے حفاظت کا ذریعہ بن رہی ہے، ورنہ اس کا خاوند گناہوں میں مبتلا ہوگا اور شیطان کے حملوں کا شکار ہو جائے گا۔ حضرت علی غصے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور حضور نے فرمایا کہ یا علی تم یہ بتاؤ کہ تمہاری نیت کیا تھی، تم نے کیا احرام باندھا؟ اس نے کہا حضور میں تو آ رہا تھا یمن سے، آپ آ رہے تھے مدینے سے، تو اب جب میں میقات پہ پہنچا تو میں نے وہاں یہ نیت کی کہ یا اللہ میری وہی نیت ہے جو تیرے نبی کی نیت ہے، چونکہ مجھے تو پتہ نہیں تھا کہ آپ کی نیت کیا ہوگی، تو اس لیے میں نے تو یہ نیت کر دی تھی کہ یا اللہ میری وہی نیت ہے جو تیرے نبی کی نیت۔ تو حضور نے فرمایا کہ اچھا میں نے تو پھر قران کیا ہے، اچھا تم جانور بھی لائے ہو؟ تو اس نے کہا کہ ہاں یا رسول اللہ میں اپنے لیے بھی جانور لایا ہوں اور آپ کی قربانی کے لیے بھی جانور لایا ہوں۔ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی حج قران کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوم الترویہ یعنی 8 تاریخ کو، اس کو یوم الترویہ اصل میں اس لیے کہتے ہیں کہ ان زمانے میں منا عرفات مزدلفہ میں پانی ملنا جو ہے وہ ایک جوئے شیر ہوتا تھا، کہاں سے پانی آئے، یہ تو ہمیں بھی یاد ہے جب ہم چھوٹے چھوٹے سے تھے تو یہ جو چھوٹا سا ڈبا ہے یہ 5 ریال کا ملتا تھا عرفات میں، یعنی وہاں بہت خوش نصیب لوگ ہوتے تھے جو وضو کر کے نماز پڑھیں، ورنہ اکثر حاجی جو ہیں وہ تیمم کے ساتھ نماز پڑھتے تھے، پانی پینے کا نہیں ہوتا تھا، وضو آپ کہاں سے کر لیں گے، ایک ڈبا 5 ریال کا اس زمانے میں خریدنا کوئی آسان بات تو نہیں ہوتی تھی، 5 ریال ہی نہیں ہوتے تھے کسی کے پاس، 5 ریال کہاں سے لے آئے گا کہ ایک ڈبا پانی کا خریدے گا، خریدے گا تو پھر پیے گا یا وضو کرے گا؟ یہ تو اب اللہ تبارک و تعالی نے اس حکومت کو توفیق دی کہ اتنا بڑا انتظام ہوتا ہے کہ حاجی حج کرتے ہیں، غسل کرتے ہیں اور پانی ضائع کرتے ہیں، حج ختم ہو جاتا ہے لیکن اللہ کی رحمت ہے پانی پھر بھی ختم نہیں ہوتا۔ تو یہ بار یہ نعمتیں ہیں، ان کی قدر ان لوگوں کو ہوتی ہے جنہوں نے وہ دور دیکھا ہے کہ جب پانی پینے کا نہیں ہوتا تھا اور گرم پانی ڈبے میں رکھ کے خیمے میں رکھ کے اسی گرم پانی کو پیا جاتا تھا، برف کہاں سے ملے ہوئے، سارے پورے مکے میں ایک ہی تو مسنہ سلج تھا، ایک ہی یعنی فیکٹری تھی، آئس فیکٹری تھی برف بنانے والی، تو حاجیوں کو کہاں سے پورا کر دے گی، وہ تو نایاب بات ہوتی تھی کہ برف کسی کو مل جائے، لیکن یہ یقین کریں کہ بہرحال حج اس وقت ہوتا تھا، آج کل تو خیر پکنے کی ہے ماشاءاللہ، اور پھر مکے والوں کا حج جو ہے وہ سبحان اللہ ویسے بھی ماشاءاللہ 9 تاریخ کو عشاء کے بعد بڑا آرام سے غسل کر کے میک اپ سنگار کر کے خوشبوئیں پرفیوم چھڑک وڑک کے کار میں بیٹھ کے رات کو وہاں چلے جاتے ہیں، کھانا لے جاتے ہیں، کھلے میدان میں بیٹھ کے کھانا کھایا، وہاں سے چل پڑے مزدلفہ میں آ گئے، تھوڑی سی دیر مزدلفہ میں بیٹھے، وہاں سے نکلے سیدھا منا میں آ گئے، فجر کی نماز سے پہلے کنکریاں مار کے مکے میں آ گئے، لوگ ابھی نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں وہ طواف زیارت صفا کر کے فارغ ہو کے گھر بھی چلے جاتے ہیں، ان کا حج تو اللہ کی رحمت سے 4 گھنٹے میں 6 گھنٹے میں ہو جاتا ہے۔ تو یہ تو بہرحال اب تو ایک حج ہے، یعنی آدمی نے سر سے اتارنا ہوتا ہے کہ میں نے ایک سر سے ایک بوجھ اتار دو، نماز ہے بس چلو یار پڑھو ٹھیک ہے جلدی کرو، امام اگر تھوڑی سی بھی لمبی قرات کر لے تو مقتدی کہتے ہیں یار پتہ نہیں آج امام صاحب کو کچھ شوق ہو گیا ہے ہمیں قرآن سنانے کا، ہم نے کئی دفعہ سنا ہوا ہے ان کا قرآن ماشاءاللہ اچھا پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے گھر میں جا کے پڑھا کریں، ہمیں کیوں تنگ کر رہے ہیں، یعنی ہمارے حالات تو یہ ہو گئے۔ وہ ایک دور ہوتا تھا حج جس کو حج کہتے تھے، اور اب سوچ تھوڑا سا یہ سوچ رہے ہیں کہ 1400 سال پہلے کیا عالم ہوگا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوم الترویہ کو منا تشریف لے گئے،
اور صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ نجی اللہ کاریشن یا رسول اللہ، کیا ہم آپ کے لیے لکڑیاں کھڑی کر کے چھپر وغیرہ بنا لیں تاکہ آپ اس کے سائے میں آرام سے بیٹھیں گے؟ آپ نے فرمایا منافقن سبق، کہ یہاں کسی کو گھر بنانے کی اجازت نہیں، یہاں کسی کو کسی قسم کے چھپر بنانے کی اجازت نہیں، یہاں تو جو آدمی پہلے پہنچ جائے وزمینا اسی کا ہے، اس میں کسی کا حق نہیں ہے کہ اس کی حالت کو بدلنے کی کوشش کرے۔ اور آج جو مشکلات ہمیں پیش آ رہی ہیں اس کی وجہ یہی ہے۔ ہم تو کہتے ہیں نا جی جدید ترقی کا دور ہے، امام بھی پختے ہوں، بلکہ اب تو ماشاءاللہ بعض لوگ جو ہیں، یعنی ہم نے خود دیکھا ہے کہ صرف مینا عرفات کے پانچ دن جو ہے نا اس کا خرچہ ہوتا ہے 27,000 ریال، تاکہ وہ ان کو اسی طرح 5-star ہوٹل کی سہولیات دیتے ہیں، اور کنکریاں جو ہیں ماشاءاللہ وہ دھو کر باقاعدہ مخملی تھیلیاں بنی ہوتی ہیں ان میں باندھی ہوئی ہوتی ہیں تاکہ شیطان کو بڑے مہذب انداز میں مارا جائے، تاکہ وہ بھی ناراض نہ ہو، بڑے ریشمی رومال ہوں اور ایسی چیزیں ہوں۔ کوئی آج تو نہیں ہے نا جی، یہ تو اصل وجہ یہ ہے، ورنہ یاد رکھیں کہ خصائص مینا میں لکھا ہے علماء نے، یہ مینا کے خصوصیات میں ہے کہ اگر حضور نے فرمایا کہ قیامت تک جتنے لوگ بھی مینا میں آئیں گے، مینا کو اللہ اتنی وسعت دے دیا کریں گے کہ سب اس میں خود بخود سما جائیں گے۔ علماء نے لکھا ہے کہ مینا کے اندر یہ خصوصیت ہے، خصائص مینا میں ہیں کہ جیسے والدہ کی رحم کے اندر بچہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو اس کے لیے اسی طرح رحم پھیل جاتا ہے، اسی طرح اللہ مینا کو وسعت عطا فرما دیں گے، لیکن اگر ہم اس کو نہ چھیڑیں، جب ہم نے چھیڑ دیا تو وہ برکتیں خود بخود ختم ہو گئیں۔ اچھا اسی طرح مینا کی خصوصیت میں علماء نے لکھا ہے، یہ بھی خصائص ہیں، کہ جو کنکریاں تم رمی جمرات پہ مارتے ہو اگر ان کو تم اٹھاؤ نہیں تو جو اللہ کے ہاں مقبول ہوتی ہیں وہ خود بخود اٹھ جاتی ہیں، اور جو وہاں پڑی ہوتی ہیں وہ مردود ہوتی ہیں۔ اسی لیے حکم ہے کہ وہاں سے لے کر کوئی کنکری نہ ماری جائے، چونکہ وہ تو مردود ہے، وہ تو مقبول ہی نہیں ہوئی، وہ تو مرجوم کنکری ہے۔ اچھا اسی طرح مینا کی خصوصیت میں یہ ہے کہ اتنے گوشت کے باوجود تمہیں چیل نہیں نظر آئے گی، ورنہ آپ دیکھ لیں اپنے ملک میں ایک شیر گوشت لے کر آپ تھوڑا سا نکل جائیں دیکھیں کتنی چیلیں آ جاتی ہیں، لیکن مینا میں لاکھوں قربانیوں کے بعد کبھی آپ کو چیل نظر نہیں آئے، یہ بھی خصوصیت ہے مینا میں۔ اور اسی طرح علماء نے مینا کی خصوصیت میں یہ بھی لکھا ہے کہ آپ کے کھانے میں کبھی مکھی نہیں پڑے گی، اور اسی طرح مینا کی خصائص میں یہ بھی لکھا ہے کہ مینا میں مچھر نہیں ہوگا۔ ابھی پچھلے تو گزر گئے، اس سال اگر اللہ حج نصیب کرے تو تجربہ کر لیجئے گا، دیکھ لیجئے گا کہ کیا علماء نے جو لکھا ہے یہ حقائق ہیں یا واقعات ہیں یا افسانے، ان میں حقیقت ہے یا افسانے۔ تو بہرحال حضور صلی اللہ علیہ وسلم مینا سے پھر آپ نے 9 تاریخ کو عرفات کے لیے ارادہ فرمایا، تو اب ساری دنیا حیران کھڑی دیکھ رہی تھی کہ آج حضور دیکھیں کیا کرتے ہیں، کیونکہ مکے والے جو تھے قریش انہوں نے عرفات جانا چھوڑ دیا تھا، وہ جب حج پہ جاتے تھے تو صرف مزدلفہ جاتے تھے، عرفات نہیں جاتے، وہ کہتے تھے مزدلفہ حرم میں ہے اور ہم اہل حرم ہیں، ہم حرم سے کیوں نکلیں، عرفات تو حرم کے باہر ہیں، لہذا باقی دنیا تو بابا جائے، وہ تو ہیں ہی باہر کے لوگ، وہ جائیں باہر، ہم تو حرم کے لوگ ہیں، ہمارا تو حج ہوگا ہی حرم، لہذا ہم تو حرم سے باہر نہیں نکلیں گے۔ وہ سیدھے مزدلفہ تک چلے جاتے تھے اور مزدلفہ سے باہر نہیں نکلتے، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم آپ سیدھا عرفات تشریف لے گئے، وادی نمیرہ میں آپ نے قیام فرمایا، اور اس کے بعد پھر جب دوپہر کا وقت قریب آ گیا، زوال کا وقت قریب آ گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے غسل فرمایا، غسل فرمانے کے بعد آپ اپنی اونٹنی مبارک پہ سوار ہوئے، اور جبل رحمت جو مین عرفات کے اندر پہاڑ ہے اس کے دامن میں جو سیاہ سیاہ پتھر پڑے ہوئے ہیں، یہاں حضور نے قیام فرمایا اور وقوف فرمایا۔ حضور اس پہاڑ کے اوپر نہیں چڑھے، جبل رحمت پر چڑھنا جو ہے یہ بدعات میں ہے، اس کا سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے، حضور اس کے دامن میں جہاں سیاہ پتھر پڑے ہیں یہیں اپنی اونٹنی پہ تشریف فرماؤ۔ اور عرفات کے دن کا روزہ جو ہے اس کی بہت بڑی فضیلت ہے کہ اگر آدمی کوئی عرفات کے دن کا روزہ رکھے تو حدیث مبارک میں آتا ہے کہ اللہ اس کے 1 سال پہلے اور 1 سال بعد کے گناہ بھی معاف کر دیتے ہیں، یعنی صغیرہ گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں، کبائر تو توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتے، صغیرہ گناہ جو ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں، ان الحسنات یذہبن السیئات، تو اتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو بی بی ام سلمہ کہتی ہیں کہ میں اس انتظار میں تھی کہ پتہ نہیں آج حضور کو روزہ ہے یا نہیں، تو بی بی صاحبہ نے ایک پیالے میں دودھ بھیجا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں، اور حضور اونٹنی پہ سوار تھے، تو اس وقت کی بیویاں جو ہیں ان کو بھی دین سیکھنے کا، سکھانے کا، اور مسئلہ پوچھنے کے آداب کا بھی پتہ تھا کہ اب حضور سے پوچھیں جی آپ کو روزہ ہے کہ نہیں، حالانکہ بیوی ہے،
پوچھ سکتی ہے، لیکن ادب کے خلاف ہے کہ کیسے میں سوال کروں. آپ کے لیے دودھ کا پیالہ بھیجا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لے لیا. اور دودھ کیوں بھیجا؟ کہ حضور دودھ کبھی رد نہیں فرماتے تھے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اگر کوئی بندہ آپ کو دودھ پیش کرے یا کوئی بندہ آپ کو اپنا خوشبو پیش کرے تو یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ آپ ان کو رد نہ کریں. اچھا یہ ہوتا ہے کہ کبھی مثلاً ایک آدمی ہے بیچارہ دودھ نہیں پیتا یا اس کو دودھ منع ہے تو تھوڑا سا لے لے، گھونٹ لے لے، لیکن رد نہ کرے تاکہ سنت ادا ہو جائے، اور اس کے بعد رکھ دے کہ حضرت میں نے قبول کر لیا لیکن میں معذور ہوں. اچھا اسی طرح مثلاً خوشبو ہے، بعض لوگوں کو بعض خوشبوئیں جو ہیں وہ الرجی کر دیتی ہیں، تو وہ تھوڑی سی لینے کے بعد معذور عذر کر سکتا ہے لیکن رد نہیں کر سکتا تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا خلاف نہ ہو جائے. تو حضور نے جب لے لیا اور نوش فرما لیا تو سارے صحابہ کو مسئلہ سمجھ آ گیا کہ حضور روزے کے ساتھ نہیں. اگر حضور کو روزہ ہوتا تو کبھی نوش نہ فرما. تو اس سے محدثین نے اور فقہا نے مسئلہ نکالا کہ عرفات کا روزہ بڑا افضل ہے لیکن ان لوگوں کے لیے جنہوں نے حج نہ کرنا ہو، لیکن جو حاجی اس سال حج پہ جا رہا ہو اس کے لیے روزہ نہیں رکھنا چاہیے. اس کے لیے سنت یہ ہے کہ وہ روزہ نہ رکھے، جیسے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ نہیں رکھا. اور جو لوگ حج پہ نہیں جا رہے، مکے میں ہیں، مدینے میں ہیں، اپنے گھر میں ہیں، اپنے ملک میں ہیں، تو وہ اس دن روزہ رکھ رہے تاکہ کوئی فضیلت تو ان کو بھی حاصل ہو جائے. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یوم حجۃ الوداع میں وہ خطبہ عظیم جسے خطبۃ الوداع کے نام سے محدثین نے لکھا ہے، اور یہ وہ خطبہ ہے جو ایسا عظیم جامع مانے کامل مکمل خطبہ کائنات کی کسی کتاب میں اور کسی بڑے سے بڑے خطیب بلیغ ادیب سے آپ کو نہیں مل سکتا. اور یہ خطبہ اتنا بڑا ہے کہ اس پر محدثین نے شرحیں لکھی ہیں، کتابیں لکھی ہیں باقاعدہ صرف خطبہ حجۃ الوداع پہ. تو اس کے لیے تو مستقل اگر ایک مہینہ بھی آدمی درس دے تو نہیں پورا کر سکتا. بہرحال اس کا میں خلاصہ عرض کر دیتا ہوں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ آج پوری دنیا میں یعنی جو انسانی حقوق کے بہت بڑے علمبردار ہیں، اقوام متحدہ ہے اور سلامتی کونسل ہے اور فلان ہے اور فلان ہے، ہیومن رائٹس کے بڑے بڑے قوانین سارے کے سارے حجۃ الوداع کے خطبے سے لیے گئے. اصل ان کا منشور جو ہے وہ وہی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم نے فرمایا تھا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے اپنے صحابہ سے سوال کیا، آپ نے فرمایا ایو یوم ھذا، یہ کون سا دن ہے؟ اب دیکھیں سب صحابہ کو پتا ہے کہ جمعہ کا دن ہے، لیکن ادب کا تقاضا یہ تھا کہ چپ. اس لیے علماء نے مسئلہ نکالا ہے کہ اگر کوئی عالم آپ سے کوئی بات پوچھ رہا ہے تو ادب کا تقاضا یہ ہے کہ آپ خاموش رہیں، کیونکہ اس کے پوچھنے کا کوئی مقصد ہوتا ہے، کوئی سمجھانا ہوتا ہے، کوئی ہدایت دینی ہوتی ہے. اس لیے آداب میں ہے. فرمایا ایو یوم ھذا، کون سا دن ہے؟ صحابہ خاموش. حضور نے فرمایا ایو بلد ھذا، یہ کون سا ملک ہے؟ ایو شہر ھذا، یہ مہینہ کون سا ہے؟ چپ. انہوں نے کہا اللہ اور رسول اللہ. حضور نے فرمایا تو سن لو کہ یہ شہر جو ہے شہر الحرام، اور یہ بلد جو ہے بلد اللہ الحرام. یہ شہر بھی حرمت والا، یہ بلد بھی حرمت والا، یہ دن بھی حرمت والا. تو اس حرمت کے تابع میں تمہیں ایک سب سے اہم بات بتاتا ہوں. فرمایا ان اموالکم و دماؤکم و اعراضکم حرام علیکم کا حرمت یومکم ھذا فی بلدکم ھذا فی شہرکم ھذا. فرمایا کہ اے میرے صحابہ سن لو کہ جیسے اس بلد کی حرمت ہے، اس مہینے کی حرمت ہے، اس دن کی حرمت ہے، ان سب سے بڑی خون مسلم کی حرمت ہے. مسلمان کا خون حرام، خبردار. مسلمان کے خون کو اللہ نے اتنی عظمت دی ہے کہ یہ بلد اللہ الحرام کی بڑی حرمت ہے، اس شہر الحرام کی بڑی حرمت ہے، اس دن کی بڑی حرمت ہے، لیکن مسلمان کی عزت، مسلمان کا نفس، مسلمان کا مال تم سب پہ ایسے حرام ہے جیسے یہ بلد اللہ اللہ کا شہر حرام ہے، اللہ کا مہینہ حرمت والا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حرمت دم مسلم پر بیان فرمایا. اور ایک روایت میں ہے حضور نے فرمایا کہ خون مسلم جو ہے وہ تو اللہ کے کعبے سے بھی افضل ہے.
اب اسی سے آپ اندازہ کریں کہ جو لوگ مسلمانوں پر اور اسلام پہ کہتے ہیں دہشت گرد خدا کے لیے، وہ اپنے مذہب میں کوئی ایک قول بھی ایسا دکھا سکتے ہیں، وہ اپنے مذاہب میں ایک ایک دلیل بھی کوئی ایسی دکھلا سکتے ہیں کہ وہ اسلام جو ایک خون مسلم کو اللہ کے کعبے سے بھی افضل کر رہا ہو، بلد اللہ الحرام سے بھی افضل قرار دے رہا ہو، تو وہ کیسے دہشت گرد ہو سکتا ہے یا کسی کا خون بہا سکتا ہے؟ اور اس کے بعد حضور نے دوسرا اعلان فرمایا، آپ نے فرمایا لوگوں سن لو کہ ربا حرام، آج کے بعد سود حرام، ربا کی ساری قسمیں حرام۔ اور اس کے بعد آپ نے فرمایا رب الجاہلیت موضوع تحت قدمی ہذا و اول انا ازو ربا عباس، حضور نے فرمایا کہ آج جتنی سود کی ربا کی قسمیں ہیں جاہلیت میں، ان سب کو میں اپنے پاؤں کے ساتھ کچل رہا ہوں، اور سب سے پہلے سن لو کہ میرے چاچا عباس کا جس نے سود دینا ہے ختم، سب سے پہلے میں عباس کے سود کو ختم کرتا ہوں، کیونکہ حضرت عباس لوگوں کو قرض دیتے تھے سود پہ، اور بڑے لوگوں سے انہوں نے سود لینا تھا، آپ نے فرمایا ختم، سب سے پہلے اپنے گھر سے شروع کیا۔ اس لیے کہ ربا کی جتنی قسمیں ہیں، یاد رکھیں، یہ آج کل جو ایک لوگوں نے دھوکہ دیا ہوا ہے، یہ سروس چارجز ہیں، یہ بینکنگ کا سود ہے، وہ ساہوکاروں کا سود تھا، یہ فلان ہے، یہ بالکل اسی طرح کی بات ہے جیسے کوئی یہ کہے کہ حضور نے فرمایا تھا نا کتا حرام ہے، وہ اس دور کا کتا، ہمارا کتا تو بڑا پالتو ہے، بڑا ٹھیک ٹھاک ہے، شیمپو کرتے ہیں ہم اس کو کار پہ ساتھ بھی لاتے ہیں، رات کو بیوی کو ساتھ نہ سنائیں لیکن کتے کو ضرور ساتھ سلاتے ہیں، یہ تو بڑا پیارا ہے، یہ کیسے؟ وہ اس دور کا کتا بڑا خراب ہوگا، وہ حرام ہے، یہ تو وہی بات ہوگی۔ سود سود ہے، چاہے درد درد ہے، درد کو جس طرح بھی الٹو درد ہے، اور سود کا تھوڑا سا گناہ سن لیں کہ سود کی ادنا سے ادنا جو قسم ہے نا، اس کا گناہ اتنا ہے جیسے کوئی انسان اپنی ماں کے ساتھ 70 بار زنا کرے۔ اب آپ خود فیصلہ کر لیں کہ کہاں جا رہی ہے مسلم قوم، جن کا 24 گھنٹے بینکوں کے ساتھ معاملہ ہے، کیسے ترقی ہو؟ اللہ کے ساتھ ہم لڑ رہے ہیں، فتح کیسے ہو جائے؟ اللہ نے فرمایا جو قومیں سود کھاتی ہیں فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ، وہ اللہ اور اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہی ہیں، تو جب ہم اللہ کے رسول کے ساتھ جنگ کر رہے ہیں تو ہمیں کیسے فتح ہو سکتی ہے بھائی؟ ہم کیسے جیت سکتے ہیں؟ ہم کیسے جنگیں کر سکتے ہیں؟ ہم کیسے کافروں کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ ہم تو خود اللہ سے لڑ رہے ہیں۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے سود ختم کیا، اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ جاہلیت میں جو خونی بدلے ہیں، جاہلیت میں یہ کہتا تھا نا کہ آپ نے اگر بندہ مارا ہے تو آپ کے 10 مار دیتے، اچھا جو آپ کے قبیلے کا مل جاتا اس کو بھی مار دیتے، حضور نے فرمایا خبردار آج کے بعد کوئی کسی خون کا بدلہ نہیں لیا جائے گا، سارے بدلے ختم۔ اور اول ما ازو عامر ابن ربیعہ، آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے عامر ابن ربیعہ جو عبد المطلب کی اولاد سے ہیں، اس کے خون کا بدلہ لینا تھا لوگوں نے، ہماری قوم نے کبھی لینے میں، اس کو ختم کرتا ہوں، کوئی بدلہ نہیں ہوگا، ختم۔ آپ نے فرمایا سن لو کہ اگر کوئی قتل عمد کرے گا تو اس کا بدلہ کیا ہوگا، وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، آپ نے فرمایا اگر کوئی کسی کو جان کے ارادے سے نیت سے آلائے قتل سے قتل کرے، وہ قتل کیا جائے، اور اگر شبہ عمد ہو یا خطا ہو، قتل ایک خطا ہوتا ہے، جیسے کوئی گاڑی کے نیچے مر گیا، تو مارنا تو نہیں چاہتا تھا نا آدمی، خطا مر گیا، آپ شکار کھیل رہے تھے بجائے خرگوش کے کسی بندے کو اتفاق سے گولی لگ گئی، تو یہ قتل خطا ہے۔ ایک ہوتا ہے شبہ عمد، کیا مانا کہ آپ نے واقعی لکڑی ماری اس کو، آپ نے اس کو تھپڑ مارا وہ مر گیا، اب مارا تو ہے نا آپ نے، لیکن عام طور پہ تھپڑ سے بندے مرا نہیں کرتے، عام طور پہ لکڑی سے بندے نہیں مارا کرتے، اس کو کہتے ہیں شبہ آمد۔ اس میں حضور نے فرمایا کہ 100 اونٹ دیت ہوگی، 100 اونٹ کی ہر سال قیمت ہوگی، جیسے قیمت بڑھ جائے دیت بڑھ گئی، قیمت کم ہو گئی تو پھر اس کی دیت بھی کم ہو گئی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بیان فرما دیا۔ اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ خبردار جو اللہ نے میراث میں حصے مقرر کر دیے ہیں، لڑکے کا، لڑکی کا، ماں کا، باپ کا، بہن کا، بیوی کا، شوہر کا، خبردار ان فرائض میں کوئی تبدیلی نہیں کر سکتا۔ اور حضور نے فرمایا اگر تو یہ وصیت کرنا چاہتا ہے تو ثلث سے زیادہ وصیت نہ کرے، کیا مانا؟ اگر کوئی بندہ اب شوق ہو گیا کہ اللہ نے مجھے جائیداد دی ہے، میں مدرسے کو دیتا ہوں، میں مسجد کو دیتا ہوں، میں ٹرسٹ بناتا ہوں، میں کوئی اللہ کے راستے میں کوئی کالج کھولتا ہوں، کوئی سکول کھولتا ہوں، اس میں لگاتا ہوں، تو آپ کو حق ہے کہ 1/3 سے زیادہ آپ وصیت نہیں کر سکتے۔
یعنی اپنی جائیداد کے تیسرے حصے میں تو وصیت کا حق ہے، باقی جو ہے وہ آپ کی اولاد کا ہے، ورثہ کا ہے، اور یہ نہیں کہ آپ سارا مال ہی وصیت کر دیں جی میں بڑی نیکی کما رہا ہوں، یہ نیکی نہیں ہوگی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرما دیا. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا اوصیکم بالنساء، حضور نے فرمایا خبردار میں عورتوں کے حقوق کے بارے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ عورتوں کے حقوق کا خیال کرنا. فَإِنَّهُنَّ لَكُمْ أَوَارٍ، یہ تمہارے ہاتھوں میں ایسے ہوتی ہیں بیچاری جیسے کوئی قید ہو، جیسے قیدی کسی کے ہاتھ میں ہوتا ہے. ان کے ساتھ خیال رکھنا، ان کے حقوق ادا کرنا، ان پہ کوئی ظلم و زیادتی اور تعدی نہ کرنا، اور ان سے اگر کوئی غلطی ہو جائے تو اس کو بھی برداشت کرنا. خیرکم خیرکم لأہل، تم میں اچھا آدمی وہ شمار ہوگا جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے حقوق بھی بیان فرمائے اور فرمایا کہ ان کے حقوق اور ان کی بات جو ہے کچھ برداشت بھی کر لیا کریں. جیسے واقعہ آتا ہے کہ ایک آدمی کی بیوی تھی بڑی بد زبان، اللہ معاف کرے، تو وہ جناب چھوٹی چھوٹی سی بات پہ بات ہوتی ہے نا، اللہ پاک معاف کرے، بس بولنے کی عادت ہوتی ہے، اللہ تبارک تعالی رحمت کرے، وہ یعنی چپ ہی نہیں کرتی. اور یہ عورت، اور جہاں عورت نہ بولے تو سمجھو بیمار ہے، ڈاکٹر کے پاس لے جاؤ. اگر عورت بول نہ رہی ہو نا تو پھر سمجھو اسے کوئی تکلیف ہے، پھر اسے آپ کسی نفسیات کے معالج کے پاس لے کر علاج کرائیں. عورت خاموش رہ نہیں سکتی، الا قلیل من عبادی الشکور، بہت قلیل لوگ ہیں جن کو اللہ نے چپ کرنا سکھایا ہے، ورنہ عورت تو نام ہی بولنے کا ہے. تو وہ آدمی بیچارہ بڑا بیوی سے تنگ آیا، اس نے کہا میں امیر المومنین کو جا کے شکایت کرتا ہوں. حضرت عمر کو شکایت کرنے کے لیے جب آئے، ان کے گھر دروازے پہ کھڑے ہو کے آواز دی، حضرت عمر آ رہے تھے تو دیکھا کہ حضرت عمر کی بیوی بھی اتنی زور زور سے حضرت عمر سے بات کر رہی ہیں. آئے تو انہوں نے کہا السلام علیکم. وعلیکم السلام. انہوں نے کہا اچھا جی مجھے اجازت. تو آپ نے فرمایا بھی مجھے بلایا کیوں خدا کے بندے؟ اس نے کہا حضرت میں جو شکایت کرنے آیا تھا وہ تو یہاں بھی موجود ہے. آپ نے فرمایا کیا بات کیا ہے؟ اس نے کہا بات یہ ہے کہ میری بیوی بڑی زور زور سے باتیں کرتی ہے، چیختی ہے اور لڑتی ہے اور ایسا، تو میں اس کی شکایت لے گیا. تو آپ کی بیوی تو آپ پر چیخ رہی تھی. آپ نے فرمایا دیکھو صرف چیخ بھی تو نہیں رہی، میرے لیے کھانا بھی تو بناتی ہے، میرے لیے گھر کی حفاظت بھی تو کرتی ہے، میرے بستر بھی تو ٹھیک کرتی ہے، میرے کپڑے بھی تو تیار کرتی ہے، میری اولاد کو بھی تو سنبھالتی ہے. اگر اتنی ساری ذمہ داریاں قبول کرنے کے بعد صرف زیادہ زور سے بول لیتی ہے تو اتنا تو ہمیں بھی برداشت کرنا چاہیے نا، کچھ ہمیں بھی تو برداشت کرنا چاہیے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت فرمائی کہ اگر عورتوں سے ایسی کوئی بات ہو جیسی حضرت مرزا مظہر جان جانا رحمۃ اللہ علیہ، جو اللہ کے بہت بڑے ولی گزرے ہیں، بلکہ اولیاء اللہ سے بھی ان کا مقام شاید بلند تھا، تو بہت بڑے اور نازک مزاج اتنے تھے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے، کہ ایک مرید نے آپ کی خدمت میں ایک رضائی لحاف، لحاف جو ہوتا ہے نا رات کو اوڑھنے والا، ہم تو اس کو رضائی کہتے ہیں، عربی میں لحاف کہتے ہیں، وہ لحاف آپ کی خدمت میں ہدیہ پیش کیا. صبح کو حضرت جب نماز پڑھانے کے لیے آئے تو آنکھیں مبارک سرخ تھیں، تو کسی ساتھی نے پوچھا کہ حضرت معلوم ہوتا ہے کہ رات سو نہیں سکے؟ فرمایا ہاں بھائی، وہ ایک مرید تھا، ایک عقیدت مند تھا، اللہ کا بندہ، وہ رضائی لے کے آیا، تو میں نے کہا کہ اب وہ اتنی محبت سے اتنی دور سے رضائی لے کے آیا ہے تو کم سے کم میں ایک دن ایک رات تو استعمال کر لوں، لیکن اس کی سلائی چونکہ ٹیڑھی تھی اس کی وجہ سے ساری رات مجھے نیند نہیں آ سکی، یعنی میرے ذہن پہ اثر ہو گیا کہ سلائی سیدھی نہیں ہے، سلائی یوں یوں ٹیڑھی ہے، زگ زیگ ہے، تو یہ کیا ہے یار، یہ کیسے ٹیڑھے آدمی نے سیا ہے اس کو؟ بس اسی سوچ میں دماغ جو تھا وہ پریشان ہو گیا، اور نہیں یعنی اتنی نزاکت تھی حضرت کی طبیعت میں، اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اتنا نازک مزاج بنایا تھا کہ اگر کوئی آدمی گلاس جو ہے نا جی، اگر یہاں سے پکڑنے کے بجائے یہاں پکڑ لیتا تو حضرت کو سر میں درد ہو جاتا، یعنی اتنی نفاست تھی تباہ. لیکن بیوی اللہ معاف کرے جناب ایسی بد زبان تھی کہ وہ گالی سے کم میں بات ہی نہیں کرتی تھی حضرت کے ساتھ. تو حضرت کا ایک طالب العلم تھا پٹھان، اس کو بھیجا آپ نے گھر گلی پہ جا کے گھر سے فلاں چیز لے کے آؤ. وہ گیا تو بیگم صاحبہ نے تو جناب وہ سنائی نا ماشاءاللہ، اللہ معاف فرمائے، اللہ معاف فرمائے کہ پٹھان صاحب کا تو خون کھول گیا. واپس آیا اس نے کہا استاد خوشی ہے تمہارا بیوی، ہمارا بیوی ہوتا نا ہم اس کو آج سبق پڑھا تھا، خدا کا قسم ہم زندہ نہیں چھوڑتا، یہ کیسا بیوی ہے، یہ تو بکواس کرتا ہے استاد، یہ تمہارا بیوی ہے، خدا کے لیے مجھ کو اجازت دو تو ہم اس کو ابھی ٹھیک کرتا ہے. تو حضرت نے فرمایا بھائی ٹھنڈے ہو جاؤ، خدا کے بندے کوئی بات نہیں، دیکھو میری بیوی ہے تمہارے لیے تو ماں کے برابر ہے نا، تم جو میرے مرید ہو،
تو میں اگر تمہارا باپ ہوں تو وہ تو تمہاری ماں کے برابر ہو گئی، بیٹھ جاؤ آرام سے. اس نے کہا استاد دیکھو ہمارا پیری مریدی اپنی جگہ، ایسا بی بی کو چھوڑ طلاق دو. اس نے کہا دیکھو بھائی اگر یہ اچھی ہے تو میں کیوں طلاق دوں، اور اگر گندی ہے تو دوسرے بھائی کے گلے میں کیوں ڈالوں؟ جب میں طلاق دوں گا تو کسی اور کے ساتھ شادی کرے گی نا، پھر میں نے اپنی گندگی کسی اور کے گلے میں ڈال دی، یہ کون سا ثواب ہوگا مجھے؟ اور اس کے بعد فرمایا کہ بات سنو، آج مرزا مظہر جان جانا جس مقام پہ پہنچا ہے وہ اسی بیوی کے صدقے میں ہے کہ وہ بد زبانی کرتی ہے، میں صبر کرتا ہوں اور اللہ نے مجھے یہ مقام عطا فرمایا، تو میں اس کو کیسے چھوڑ دوں؟ تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاستوصوا بالنساء خيرا، عورتوں کے حقوق کا خیال کرنا، ولہن مثل الذی علیہن، جیسے تمہارے حقوق ہیں ان پر اسی طرح ان کے بھی حقوق ہیں تم پر. اور حضور نے وضاحت فرما دی، آپ نے فرمایا تمہارا حق ان پر یہ ہے کہ تمہارے گھر میں تمہارے اذن کے بغیر کسی کو داخل نہ کرے، تمہارا حق اس پر یہ ہے کہ جب تم حکم کرو تو اطاعت کرے، تمہارا حق عورت پہ یہ ہے کہ تمہارے مال کی تمہاری عزت کی حفاظت کرے، تمہارا حق اس پہ یہ ہے کہ تمہارے منشے کے بجائے وہ اپنی عزت میں کبھی کسی قسم کا داغ نہ لگنے دے، اور اس کا تم پر حق ہے کہ اس کا نفقہ، اس کا خرچہ، اس کی عزت، اس کی جان، اس کی مال، اس کی آبرو کی حفاظت کرنا اور اس کے پورے پورے حقوق جو ہیں ادا کرنا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسائل نساء پر بھی آپ نے خطبہ حجت الوداع میں بڑا عظیم خطبہ عطا فرمایا اور ان کے حقوق بھی بیان فرمایا. اور اس کے بعد حضور نے فرمایا کہ آپ کو میں مہاجرین و انصار کے بارے میں بھی نصیحت کرتا ہوں کہ ان کے ساتھ بھی خیر خواہی کا معاملہ رکھنا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کسی نے مال دینا ہے حقوق العباد وہ ادا کر دے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی حقوق العباد جو ہیں کبھی معاف نہیں کرتے. اور پھر اسی دن یہ آیت مبارک نازل ہوئی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آج کے دن ہم نے دین کامل مکمل کر دیا، اور ہم نے آپ کے لیے، آپ کی امت کے لیے قیامت تک کے لیے دین اسلام کو پسندیدہ دین قرار دے دیا ہے. یہ وہ آیت مبارک ہے جس کے بارے میں ایک یہودی نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا کہ یا امیر المومنین لو نزلت علی رسولنا، اگر یہ آیت ہمارے نبی پہ اترتی لجعلناہ عیدن، ہم عید بنا دیتے. حضرت عمر نے کہا جاہل تمہیں پتہ ہی نہیں، تمہیں پتہ ہے کب اتری تھی؟ انہ یوم الجمعہ و یوم عرفہ، یہ جس دن اتری ہے جمعہ کا دن تھا اور عرفات کا دن تھا، تو مسلمانوں کی تو دو عیدیں ہیں اس دن، تم تو ایک عید بناتے، اللہ نے تو ہماری دو عیدیں کی تھی اس دن. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حج ادا کیا، حج ادا کرنے کے بعد آپ سفر فرماتے ہوئے خیریت کے ساتھ مدینہ منورہ میں تشریف لے آئے. مدینہ منورہ میں آنے کے بعد یہ سفر جو ہوا تھا، اور دوسرا مسئلہ جو حضور نے حل فرمایا وہ تھا اشہر حرم کا. آپ نے فرمایا ان عدت اللہ 12 شہرن، آپ نے فرمایا اللہ نے 12 مہینے بنائے ہیں، منہا 4 حرم، اس میں 4 مہینے حرمت والے ہیں. وہ 4 مہینے کون سے تھے حرمت والے؟ یاد رکھیں رجب وہ اکیلا ہے، پھر ذوالقعدہ، ذوالحجہ اور محرم، یہ 4 مہینے ہیں جو حرمت والے مہینے ہیں، جن میں لڑائی، قتال، ہر چیز بند تھی. لیکن کافر کیا کرتے تھے؟ مشرکین مکہ، انما النسیء زیادۃ فی الکفر، اللہ نے فرمایا کہ کافر جو نسی کی رسم نکالی تھی، یحلونہ عاما ویحرمونہ عاما لیواطئوا عدۃ ما حرم اللہ. اب مکے والے کیا کرتے تھے؟ وہ یہ کرتے کہ بھئی ان مہینوں میں تو جنگ ہو نہیں سکتی، اب کافی دن ہو گئے لڑائی نہیں ہوئی، کافی دن ہو گئے مال نہیں لوٹا، کافی دن ہو گئے ان کو کسی قبیلے پہ چڑھائی کرتے. وہ کہتے ہیں اچھا ایسا کرتے ہیں کہ اس دن جو محرم آ رہا ہے نا، اس کو یہ محرم نہیں ہے، بس ایک مہینہ اس کے بدلے میں ہم بعد میں محرم کر لیں گے. اچھا یا کبھی یہ کرتے جو محرم ہے کہتے ہیں یہ سفر ہے، محرم کا نام رکھ دیتے سفر، اور آگے جو سفر آئے گا وہ کہتے تھے یہ محرم ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم خبردار، کوئی آدمی اللہ کے مہینوں سے نہیں کھیل سکتا. استدار، اب پورا دور جو ہے وقت کا پھر پھر کے اسی جگہ پہ آ گیا جو حق ہے، کیونکہ جب تم مہینے بدل دیتے ہو تو نتیجہ یہ نکلتا ہے حج بدل گیا. پھر حج جو ہے ذوالحجہ کے بجائے کبھی محرم میں کر رہے ہیں، کبھی سفر میں کر رہے ہیں، رمضان بدل گیا، سارے مہینے بدل گئے. یہ کیا تلاعب کرتے ہو تم اللہ کے مہینوں سے؟ اللہ کے شہور ہیں، اللہ کے دن ہیں، اللہ کے ایام ہیں، ان سے کسی قسم کا تلاعب نہیں کیا جا سکتا.
حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ منورہ میں تشریف لے آئے تو اب سب سے پہلے آپ نے حکم دیا اسامہ کو، یہ اسامہ جو ہیں یہ زید کے بیٹے ہیں، اسامہ بن زید، زید بن حارثہ، یہ حضور کے بڑے محبوب تھے، حضور کے متبنا تھے زید، اور یہ بھی حب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے حکم دیا کہ جیش لشکر تیار کرو، بلقا فلسطین میں جا کے روم کا مقابلہ کرے، کیونکہ روم تبوک میں تو نہیں آئے تھے جیسے کہ آپ پڑھ چکے. اب حضور نے فرمایا کہ روم چلو مقابلے پہ وہاں تو نہیں آئے، لیکن ان کی طاقت ان کی قوت تو باقی ہے، لہذا یہ ہے کہ روم کے مقابلے کے لیے حضور نے لشکر کو تیار کرنے کا حکم دیا، اور لشکر کی قیادت جو ہے وہ اسامہ کے سپرد کر دی. اب حیران ہوں گے آپ کہ اس وقت حضرت اسامہ کی عمر 18 سال تھی، لیکن اس لشکر کی شان یہ تھی کہ ابو بکر و عمر بھی اس کے تابع ہو گئے جانے تھے اس لشکر میں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اعلان فرما دیا، اور اسی طرح اب یہ یعنی 10 ہجری ختم ہو کے 11 ہجری تقریباً یہ سفر کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، اور ربیع الاول کا مہینہ قریب آ رہا تھا، بالکل آخری ایام تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جنت البقیع الغرقد تشریف لے گئے جو مدینہ منورہ کا قبرستان ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بڑی لمبی لمبی دعائیں کی، اور دعائیں کرنے کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم واپس تشریف لے آئے سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں، تو آپ نے فرمایا کہ وارثا، آپ نے فرمایا عائشہ مجھے سر میں شدید درد ہو، اور خدا کی شان دیکھیں کہ حضور جب آئے تو بی بی عائشہ خود سر درد سے تڑپ رہی تھی، تو بی بی عائشہ نے کہا کہ یا رسول اللہ وارثا مجھے تو پہلے سے صداع شدید ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مرض کی ابتدا جو ہے وہ سر درد سے شروع ہوئی، اور تکلیف جو تھی وہ روز بروز بڑھتی گئی. دوسرے دن حضور نے حکم دیا کہ میں ہر بیوی کے گھر میں جاؤں گا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عدل تھا، انصاف تھا، کہ آپ روزانہ ہر بیوی کے گھر میں تشریف لے جاتے تھے، وہاں 5 منٹ 10 منٹ 15 منٹ تشریف رکھتے، بیٹھتے، ان کی خیریت پوچھتے، حال احوال پوچھتے، ان کو کوئی ضرورت ہوتی تو وہ ضرورت رفع فرماتے، اور پھر رات وہاں گزارتے جس بیوی کا موقع ہوتا، اور جس بیوی کا نوبہ ہوتا، اور جس بیوی کا نمبر. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر ہر بی بی کے گھر میں جا رہے تھے. بی بی میمونہ کے گھر میں جب پہنچے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف اتنی شدید ہو گئی کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمت جواب دے گئی. آپ نے پھر باقی بیویوں کو بی بی میمونہ کے گھر میں بلا لیا. لیکن کمال عدل دیکھیں، حضور پاک کی سیرت کے اس پہلو پہ آپ نظر رکھیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس بیماری کے عالم میں بھی حکم دیتے کہ بھی مجھے فلاں بی بی کے گھر میں لے جاؤ، کل فلاں بی بی کا نمبر ہے وہاں لے جاؤ، لیکن حضور پوچھتے کہ متى یوم عائشہ، عائشہ کا دن کب ہوگا، تو اس سے بیویوں نے اندازہ لگایا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے یہ ہیں کہ اپنے بیماری کے ایام میں بیوی عائشہ کے گھر میں رہیں. تو تمام ازواج مطہرات اکٹھی ہوئیں اور انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، ہم سب نے متفق کا فیصلہ کیا ہے، ہماری طرف سے آپ کو اختیار ہے، آزادی ہے، آپ پر کسی قسم کا ہمیں اعتراض نہیں، آپ جتنے دن چاہیں بی بی عائشہ کے گھر میں آرام فرمائیں. تو اب مستقلاً حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ کے گھر میں تشریف لے آئے. اب اس کے بعد یہ ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بخار بھی شروع ہوا، حتیٰ کہ ایک صحابی فرماتے ہیں کہ میں نے جب حضور کے بدن پہ ہاتھ رکھا تو میں اتنی یعنی طاقت نہیں تھی کہ ہاتھ رکھ سکوں، یعنی اس قدر شدت کے ساتھ گرم تھا حضور کا بدن مبارک کہ میں زیادہ دیر ہاتھ نہیں رکھ سکتا تھا کہ شاید میرا ہاتھ جل جائے گا. تو میں نے کہا یا رسول اللہ انکا، تو آپ کو بھی بخار ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا انبیاء کو تو بخار کی شدت اتنا ہوتی ہے جتنا تم دو مردوں کو ہو، دو انسانوں کو جتنا تکلیف ہوگی اس کے برابر اللہ کے نبی کو تکلیف ہوتی ہے. انبیاء کو تکلیف زیادہ ہوتی ہے تاکہ ان کے مدارج جو ہے وہ زیادہ بلند ہو جائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے اس شدت میں، اس شدید بخار میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ ایتونی بسبع غربن، آپ نے فرمایا کہ 7 مشکیزے پانی کے بھر کے لاؤ. بعض روایات میں یہ بھی ہے کہ وہ 7 مشکیزے مختلف کنویں سے بھر کے لائے جائیں، یعنی مختلف کنویں جو ہیں مختلف کنویں سے پانی جو ہے وہ بھر کے لایا جائے. تو 7 مشکیزے لائے گئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک برتن میں بیٹھ گئے. حضور نے فرمایا کہ مشکیزے پانی کے میرے اوپر ڈالے جائیں. تو جب وہ مشکیزے پانی کے ڈالے جاتے تھے تو اس سے بخار کی حدت بھی کم ہو گئی،
اور تھوڑا سا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے راحت محسوس کی. اور ایک حدیث میں اسی لیے آتا ہے آپ نے فرمایا الحمہ من فیح جہنم, یہ بخار جو ہے گویا یہ بھی جہنم کی ایک ہوا ہے, اور اس کو ابردوہ بالماء, اس کو ٹھنڈا کرنا ہو تو پانی کے ساتھ ٹھنڈا کیا کرو, یعنی پانی جو ہے اس کا علاج ہے. دیکھیں 1400 سال پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو گرمی سے بخار تھے, جیسے آج کل سن سٹروک وغیرہ میں فوراً آدمی اس کو ٹھنڈے پانی میں برف میں کمرے میں لے جاتے ہیں, تو 1400 سال پہلے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ علاج تجویز فرمایا تھا کہ ابرد الحمہ بالماء, اگر بخار کی شدت بہت زیادہ ہو جائے تو اس کو پانی کے ساتھ ٹھنڈا کیا جائے. اسی اثنا میں ایک دن حضور نے فرمایا, آپ نے فرمایا عبد خیرا, آپ نے فرمایا ایک اللہ کا بندہ ہے جس کو اللہ نے اختیار دیا ہے. اللہ نے فرمایا کہ اگر تم چاہو تو پوری زمین کی سلطنت, پوری کائنات میں سلطنت اور خلود ہمیشہ نہ ہو جب تک قیامت نہیں ہوتی, اور اس کے بعد جنت, اور اگر تم چاہو تو ابھی موت, لقاء رب اللہ کی ملاقات اور جنت, ان دو چیزوں میں اس بندے کو اللہ نے اختیار دیا کہ ان دو چیزوں میں جو چیز ہے آپ ایک چن لیں. اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہمیشہ رہیں, پوری کائنات خزائن الارض آپ کے سپرد کر دیے جائیں اور اس کے بعد جنت بھی ملے گی, یا آپ یہ چاہتے ہیں کہ لقاء رب اور جنت ملے, تو بی بی عائشہ کہتی ہیں کہ جب ہم نے یہ سنا تو ہم نے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس عبد نے, اس اللہ کے بندے نے جس کو یہ اختیار ملا تھا, پھر اس نے کیا چنا؟ تو حضور نے فرمایا کہ لکھا اللہ, اس نے اللہ کا لکھا پسند کیا ہے. بی بی عائشہ فرماتی ہے میں سمجھ گئی کہ اذن لا اختارونا, اب حضور ہمارے ساتھ رہنا نہیں چاہتے, اب اللہ کے پاس جانا چاہتے ہیں. کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اور عبد خیرا وہ بندہ جس کو اختیار دیا گیا ہے وہ اور کوئی نہیں, وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. اور اسی عین شدید تکلیف کے دوران میں سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لے, اور یہ سیدہ فاطمہ الزہرا وہ خوش نصیب خاتون تھیں کہ جب حضور کی خدمت میں آتی تھی تو حضور کھڑے ہوتے تھے استقبال کے, یعنی اپنی بیٹی کے استقبال کے لیے اللہ کا نبی کھڑا ہو جاتا, اور کھڑے ہونے کے بعد حضور یقبل ما بین عینیہ, دو آنکھوں کے درمیان پیشانی پہ حضور بوسہ دیتے تھے اپنی بیٹی. لیکن آج حضور کو اتنی تکلیف تھی کہ حضور کھڑے نہیں ہو سکے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے. تو سیدہ فاطمہ الزہرا نے جب دیکھا تو ان کا فدا فدیت روحی یا رسول اللہ, میری روح اور میری جان آپ پہ قربان ہو, آپ اس حالت میں ہیں کہ اب آپ کھڑے بھی نہیں ہو سکتے میرے لیے. تو بی بی صاحبہ حضور پہ گر گئیں اور اتنی شدت سے روئیں بی بی سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کہ تمام بی بی عائشہ اور گھر میں جو اہل بیت تھے سب رونے لگ گئے کہ بی بی کا یہ عالم ہے کہ آج صبر کا دامن نہیں جا رہا, اور بی بی بار بار کہہ رہی ہیں فدیت بنفسک یا رسول اللہ, فدیت بی امی و امی یا رسول اللہ, فدیت بی روحی یا رسول اللہ, حضور میری زندگی, میرا نفس, میرا روح, میری جان سب آپ پہ قربان ہو جائے, لیکن آپ کو اللہ صحت و عافیت کے ساتھ زندہ رکھے. بی بی فاطمہ الزہرا رو رہی ہیں اور حضور نے اپنے قریب اشارہ کیا کہ اور میرے قریب ہو جاؤ, پھر حضور نے کوئی بات فرمائی تو بی بی فاطمہ مسکرانے لگی. تو سیدہ عائشہ کہتی ہیں خدا کی قسم ہے میرے دل میں جتنا بی بی فاطمہ کا احترام تھا کسی بی بی کا احترام نہیں تھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہا یشبی رسول اللہ, کہ بی بی فاطمہ کا اٹھنا بیٹھنا بولنا چالنا بالکل تصویر تھی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. لیکن حضور کی اس تکلیف کے دوران میں ہنسنا کہ بی بی ہنس پڑی, تو کہتی ہے کہ اس دن میرے دل سے بی بی فاطمہ کا مقام جو تھا نا وہ کچھ کم ہوا, کہ بھئی یہ کوئی ہنسنے کا مقام ہے, ابھی تو تم رو رہی تھی اور ابھی تم ہنس رہی ہو. لیکن بعد میں یہ راز کھلا کہ جب بی بی فاطمہ الزہرا سے میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا کہ حضور نے فرمایا تھا کہ فاطمہ تم نہ رو, اتنا غم نہ کرو, سب سے پہلے تم مجھے ملو گی انشاءاللہ. تو پھر میری تسلی ہو گئی کہ اچھا سب سے پہلا لکھا تو پھر میرا ہی ہوگا نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو اس لیے میں خوش ہو کے مسکرا دی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں اس کے بعد حضرت عمر آئے, اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن عمر آئے, اس کے بعد حضرت محمد ابن ابی بکر آئے. محمد ابن ابی بکر ہی حضرت ابو بکر کے بیٹے, وہ جب تشریف لے آئے تو ان کے ہاتھ میں مسواک تھا,
تو بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میں جب دیکھ رہی ہوں کہ حضور کی نظر مبارک جو ہے بار بار مسواک کی طرف اٹھ رہی ہے، تو میرے خیال میں سمجھ گئی کہ کان یشتاق ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مسواک کی حاجت ہے اور تڑپ ہے، اسی لیے حضور اسی طرف دیکھ رہے ہیں. تو میں نے کہا یا رسول اللہ آپ کو مسواک چاہیے؟ حضور نے فرمایا کہ ہاں مجھے مسواک چاہیے. تو میں نے اپنے بھائی سے مسواک لے کر حضور کی خدمت میں پیش کیا تو حضور پاک نے فرمایا کہ اشارہ کیا حضور نے عائشہ کہ مسواک چونکہ تازہ ہے اور جدید ہے اور مجھ میں طاقت نہیں ہے کہ میں اب اس کو نرم کر سکوں، تم اپنے منہ میں نرم کر کے مجھے دے دو. تو سیدہ عائشہ فرماتی ہیں کہ آخر شیئن الذی دخلت، سب سے آخری چیز جو حضور کے بطن میں گئی وہ میرا لعاب تھا کہ میں نے وہ مسواک نرم کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اور حضور نے وہی مسواک استعمال کیا، اور اس کے بعد استعمال کرنے کے بعد حضور نے مجھے مسواک دے دیا. فرماتی آخر شیئن آخر ریکر رسول، حضور کا آخری لعاب دہن جو میرے اندر داخل ہوا وہ اسی مسواک کی وجہ سے داخل ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اس کے لعاب لگا ہوا تھا. تو میں اس مسواک کو مسواک بھی کرتی رہی اور چوستی رہی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب میرے بدن کے اندر داخل ہوا، جو سب سے بڑی بات تھی. اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عائشہ میرے گھر میں 7 دینار ہیں. تو بی بی عائشہ نے کہا کہ ہاں. فرمایا فتصدقوا، فوراً صدقہ کرو. اس کے بعد حضور پھر بے ہوش ہو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہو. اس کے بعد جب ہوش آیا فرمایا حل تصدقتم، تم نے وہ 7 دینار خیرات کر دی ہے؟ انہوں نے کہا شغلنا بمرضک یا رسول اللہ، حضور آپ کی بیماری کی پریشانی میں ہماری چیز بھولے ہوئے ہیں، کوئی چیز یاد ہی نہیں رہتی، ہم تو ہر وقت آپ کے فکر میں. آپ نے فرمایا فتصدقوا، فوراً صدقہ کرو. اس کے بعد پھر حضور بے ہوش ہو گئے. تھوڑی دیر کے بعد جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوش آیا آپ نے فرمایا حل تصدق تم، وہ 7 دینار تم نے صدقہ کر دیا؟ انہوں نے کہا حضور غلطی ہوگی. فرمایا فوراً صدقہ کرو، میں یہ نہیں چاہتا کہ میں اپنے اللہ کے دربار میں جاؤں اور میرے گھر میں 7 دینار بھی ہوں. اللہ کا نبی یہ نہیں چاہتا کہ خدا کے دربار میں جائے اور اس کے گھر میں پیسہ ہو اور اس کے گھر میں دینار پڑے ہوں، اس کے گھر میں درہم پڑے ہوں. جب میرا خلیل میرا مولا ہے تو مجھے اپنے گھر میں کوئی چیز رکھنے کی حاجت نہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بھی خیرات کر دیے، یعنی حضور کی وفات کے وقت میں بھی حضور کے گھر میں 1 درہم اور 1 دینار بھی موجود نہیں تھا. اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پتہ کرو کہ نماز ہو گئی ہے یا نہیں. اصل وجہ یہ تھی کہ اب صحابہ جو تھے وہ مسجد میں بیٹھے ہوئے سب انتظار میں ہیں صحابہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کب آئیں گے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز، بی بی عائشہ کہتی ہے میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ابھی نماز ہوئی نہیں ہے، جماعت منتظر ہے. تو آپ نے فرمایا اچھا پانی ڈالو. پانی ڈالا گیا، حضور نے فرمایا اچھا میں جانے کی کوشش کرتا ہوں لیکن اغمی علی رسول اللہ، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ پھر بے ہوشی تاری ہو. تھوڑی دیر کے بعد جب ہوش آیا فرمایا امروا ابا بکر فلیصلی بالناس، آپ نے فرمایا ابو بکر کو حکم دو کہ لوگوں کو امام بن کے نماز پڑھا دے. اس لیے علماء نے استدلال کیا کہ جس کو زندگی میں اللہ کے نبی نے امام بنا دیا ہو تو اس کو امت اگر امام نہ مانے تو کتنی بڑی بدقسمتی. حضور نے حکم دیا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس، حضرت ابو بکر کو حکم دیا گیا. اب صحابہ حضرت ابو بکر صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں کھڑے ہو رہے ہیں، لیکن آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ کیا منظر ہوگا، وہ کیا عالم ہوگا کہ صحابہ کہتی ہیں کہ ہمارے اندر ہوش نہیں ہے، صحابہ رو رہے ہیں، آنسو آ رہے ہیں کہ آج تو حضور مسجد میں آنے سے بھی رہ گئے. اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تکلیف جو ہے وہ زیادہ سے زیادہ بڑھ رہی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مرض الوفات میں یہ بھی فرمایا کہ عائشہ ھذا انقطاع اوان ابہری من السم الذی اکلت بخیبر، وہ خیبر میں جو عورت نے مجھے زہر دیا تھا آج اس زہر کا اثر ہے جس کی وجہ سے میری آنتیں مبارک کٹ رہی. اس زہر کے اثر کو اللہ نے محفوظ رکھا، لیکن اپنے نبی کو مقام شہادت دینے کے لیے، اپنے نبی کو مرتبہ شہادت عظمیٰ پہ پہنچانے کے لیے اس کا اثر جو ہے وہ موت کے وقت میں ظاہر ہو گیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ میری آنتیں مبارک جو ہیں وہ کٹ رہی ہیں. اب جب نماز کھڑی ہوئی تھوڑی دیر حضور کی طبیعت میں کچھ افاقہ ہو گیا، حضور نے حکم دیا حضرت علی اور حضرت فضل ابن عباس یہ دونوں جو ہیں قریب آئے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کندھوں پہ ہاتھ رکھا اور بی بی عائشہ فرماتی ہے میں دیکھ رہی تھی کہ حضور کے پاؤں مبارک زمین پہ ایسے لکیر کھینچ رہے تھے، یعنی پاؤں میں طاقت نہیں تھی کہ حضور پاؤں پورا رکھ سکیں،
وہ کندھے پہ ہاتھ رکھ کر بس ان کے سہارے سے چل رہے تھے، اور جب حضور مسجد میں داخل ہوئے تو صحابہ کے تو چہرے کھل گئے نا خوشی سے، تو کوئی الحمدللہ، کوئی سبحان اللہ، تو سب صحابہ نے کہا، حضرت ابو بکر کہتے ہیں میں سمجھ گیا کہ اس یہ معلوم ہوتا ہے کہ حضور تشریف لا رہے ہیں۔ حضرت ابو بکر ہٹنے لگے مسلح سے کہ بھی جب اللہ کے نبی آ گئے تو میری کیا طاقت ہے کہ میں مسلح پہ کھڑا رہوں۔ حضور نے فرمایا الا رسلک یا ابا بکر، الا رسلک یا ابا بکر، ابو بکر کھڑے رہو مسلح پہ، کھڑے رہو مسلح پہ، لیکن حضرت ابو بکر ہٹ گئے۔ اس لیے محدثین نے لکھا ہے کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے آگے بیٹھ گئے تو گویا حضور امام بنے ابو بکر کے، اور ابو بکر امام بنے امت کے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو یہ مقام بھی اگر ملا تھا تو سیدنا ابی بکر کو، جب نماز سے فارغ ہوئے تو حضور نے فرمایا کہ ابا بکر میں نے تمہیں حکم دیا تھا کہ الا رسلک، اس نے کہا مال ابن ابی قحافہ یا رسول اللہ، حضور ابن ابی قحافہ کے، ابی قحافہ کے بیٹے کی کیا طاقت ہے کہ اللہ کے نبی کے سامنے مسلح میں کھڑا ہو جائے، میں کیسے کھڑا ہو سکتا ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھائی، اس کے بعد حضور نے اشارہ فرمایا کہ مجھے ممبر پہ بٹھا دو۔ تو ممبر کے تین درجے تھے نا، تو حضور تیسرے درجے تک بھی نہیں چڑھ سکے، پہلے درجے پہ بیٹھ گئے، اور حضرت علی اور حضرت فضل عباس نے بٹھایا۔ اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ السلام علیکم، سب پہ سلام کیا، صحابہ نے جواب دیا، تو فرمایا اوصیکم بالمہاجرین الاولین، حضور نے فرمایا لوگوں میں اپنے مہاجرین صحابہ کے بارے میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ ان کے شان کا خیال رکھنا، اور آپ نے فرمایا اوصیکم بالانصار، اور میں وصیت کرتا ہوں کہ انصار کا بھی خیال رکھنا، انصار کی عظمت کا بھی خیال رکھنا، اور حضور پاک نے فرمایا استوصوا بالنساء، اور آپ نے فرمایا عورتوں کے حقوق کا بھی خیال رکھنا، انی لا اخشى علیکم، حضور نے فرمایا کہ مجھے ڈر نہیں ہے کہ تم لوگوں پہ بھوک آئے گا، لا اخشى علیکم الفقر ولکن اخشى علیکم الغنا، مجھے ڈر یہ ہے کہ میری امت اتنی امیر ہو جائے گی، اتنی دولت ملے گی، اتنی پیسہ ملے گا کہ جیسے پہلی امتیں دولت کی وجہ سے برباد ہو گئیں، کہیں میری امت بھی دولت کی وجہ سے برباد نہ ہو جائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے وصایا فرمائے، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عزکم اللہ، کہ تم سب کے لیے میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تم سب کو عزت دے، رفعکم اللہ، اللہ تم لوگوں کی شان کو بلند کر دے، رزقکم اللہ، اللہ تم سب کو رزق دے دے، واودعکم واقول لکم والسلام علیکم۔ حضور نے فرمایا کہ اب میں آخری تمہیں سلام کہہ رہا ہوں، چونکہ اب میرا وقت اللہ کے پاس جانے کا آ گیا۔ اور پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاد رکھو کہ جب مجھے موت آ جائے اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا، حضور نے فرمایا کہ میرے گھر میں پھر کوئی داخل نہ ہو، کیونکہ سب سے پہلے نزول رحمت ہوگا اللہ کی طرف سے مجھ پر، اور اس کے بعد پھر اللہ کے فرشتے میرے اوپر آ کے سلام پڑھیں۔ اول من صلی علیہ وسلم جبرائیل و میکائیل و اسرافیل و ملک الموت، فرمایا اللہ کے وہ چار فرشتے جو ہیں وہ سب سے پہلے داخل ہوں گے، پھر مجھ پر سلام پڑھیں۔ اور اس کے بعد حضور نے فرمایا یدخل علی رجال و اہل بیتی، پھر میرے خاندان کے مرد داخل ہوں، ثم یدخل علی نساء و اہل بیتی، اس کے بعد میرے خاندان کی عورتیں داخل ہوں، اور اس کے بعد حکم فرمایا کہ صحابہ داخل ہوں، لیکن نبی کے جنازے کا کوئی امام نہیں ہوگا، کیونکہ امام الانبیاء والمرسلین تو وہ خود ہیں، اللہ کے نبیوں اور رسولوں کے جب امام ہیں تو آپ کا امام کون ہو سکتا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عبد خیرا، اللہ نے مجھے تو اختیار دیا ہے، لیکن انی اخترت لقاء ربی، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا لقاء پسند کرنا چاہتا ہوں۔ پھر اسی عالم میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ کے گھر میں تشریف لے آئے، لیکن واپس جب آئے تو کمزوری حد سے زیادہ بڑھ گئی، اور اس کے بعد ابھی حضور کمرے میں ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم بی بی عائشہ بیٹھ گئی، اور بی بی عائشہ کہتی ہے کہ یہ شرف مجھے میرے اللہ نے دیا تھا کہ مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بین سحری و نحری، حضور کا سر مبارک میرے سینے پر تھا جب حضور کی وفات ہوئی ہے، اور فرمایا مات رسول اللہ فی حجرتی وفی یومی وفی نوبتی، اور یہ بھی شرف مجھے اللہ نے دیا تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جب موت آئی حجرہ بھی میرا تھا، دن بھی میرا
تھا اور گھر بھی میرا تھا اور سینہ بھی میرا تھا، اور آخر شیئن الذی دخلت فی فی رسول اللہ ریقی، اور سب سے آخری چیز جو حضور کے بدن کے اندر داخل ہوئی وہ بھی میرا لعاب تھا۔ فرمایا عائشہ نے یہ شرف اللہ تبارک و تعالی نے مجھے دیا ہے اور کسی نے نہیں دیا۔ ثم استاذن جبریل، اور اس کے بعد پھر جبریل علیہ السلام حاضر ہوئے اور انہوں نے اذن مانگا کہ یا رسول اللہ مجھے اجازت ہے اندر آنے کی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بی بی عائشہ صدیقہ کو ایک طرف حکم دے دیا اور حضرت جبریل کو اجازت دی، تو حضرت جبریل نے کہا یا رسول اللہ ان ملک الموت یستاس، اب ملک الموت دروازے پہ کھڑے ہیں اور اذن مانگ اجازت مانگ رہے ہیں، لیکن اب بھی ان کو اختیار یہ دیا گیا ہے کہ جیسے حضور فرمائیں، اگر حضور چاہتے ہوں دنیا میں رہنا تو ملک الموت واپس آ جائے، اور اگر حضور چاہتے ہوں نکائے رب کا تو پھر آپ کی روح مبارک کو قبض کیا جائے۔ حضور نے فرمایا جبرائیل ملک الموت کو اجازت دے دو، انی اشتاق الی ربی، میں اپنے رب کی طرف مشتاق ہوں، اب میں چاہتا ہوں کہ میرا لکائے رب ہو جائے، اب میں اس دنیا میں رہنے کے لیے تیار نہیں ہوں۔ فدخل ملک الموت فی حجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، پھر ملک الموت جو ہیں وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حجرہ مبارک میں داخل ہوئے، ثم قبض روح النبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا روح مبارک جو ہے قبض کیا گیا، کیسے کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن میں فرما دیا تھا کہ انک میت وانہم میتون ثم انکم یوم القیامۃ عند ربکم تختصمون، کہ اے میرے نبی آپ پہ بھی موت آنی ہے اور تمام لوگوں پر بھی موت آنی ہے، یہ موت ایسی چیز ہے کہ اس سے کوئی نہیں بچ سکتا ما سوائے اس اللہ کے جس کی صفت ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم، اللہ کے کروڑوں صلاۃ و سلام ہوں حبیب کبریا پر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھر اسی جگہ وہ حجرہ مبارک جو تھا وہی قبر مبارک بنی اور وہی روضہ مبارک بنا اور وہی قیامت تک صلاۃ و سلام اور اللہ کی رحمتوں کی جھڑی لگی ہوئی ہے۔ اللہم ارزقنا اتباع نبیک وحب نبیک وحبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم وحب من يحبك وحب عمل من يقربنا الى حبك، وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔ الشيخ محمد خير محمد حجازي المعروف شيخ مكي مدرس مسجد حرام مكة المكرمة سيرت النبي صلى الله عليه وسلم کے موضوع پر خطاب فرما رہے تھے۔ مکمل سیٹ 30 کیسٹ پر مشتمل ہے۔ تیار کردہ پاک ریکارڈنگ، پہلی منزل کریم سینٹر صدر کراچی، فون نمبر 5678123۔